الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. صدق الله العظيم. عزیز دوست اور بزرگو، ہم لوگ یہ بات جانتے ہیں کہ جب بھی کوئی آدمی کوئی کام کرتا ہے، کوئی حرکت کرتا ہے، تو اس کے پیچھے اس کا کوئی مقصد ہوتا ہے. مسجد کی طرف قدم اٹھا کر کوئی آتا ہے، اب اس سے پوچھو تو وہ اپنا مقصد بیان کرے گا کہ نماز کے لیے جا رہا ہوں. بازار کی طرف اٹھنے والے قدم، وہاں اس کا کوئی مقصد ہوتا ہے. مدارس، اسکول، کالج، یونیورسٹی، اس کی طرف جو آدمی حرکت کرتا ہے تو آپ اس سے پوچھو تو وہ کہے گا کہ علم کا حاصل کرنا، دنیاوی علم، دینی علم جو بھی ہو، لیکن اس حرکت کے پیچھے اس کا کوئی مقصود ضرور ہوگا. اس کائنات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا فرمایا، اس وقت سے انسان حرکت میں ہے. یہ نہیں کہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا تب سے اس کی حرکت ہے. اللہ نے جب سے پیدا فرمایا تب سے یہ حرکت میں ہے. اس کی حرکت عالم الستوں سے چل رہی ہے. حضرت آدم علیہ السلام کی پشت پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا ہاتھ رکھا تو اس کے نتیجے میں قیامت تک پیدا ہونے والے اولاد آدم، تمام انسان، ذرات اور چیونٹیوں کی صورت میں وجود میں آ چکے. یہ عالم الست ہے، یہ عالم ارواح ہے. کانت الارواح جنودا مجندۃ فما تعرف منها ائتلف وما تناکر اختلف. یہ جمع شدہ لشکر کی طرح عالم ارواح میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پشت سے انسانوں کو اللہ نے نکالا. تب سے یہ انسان حرکت کر رہا ہے، اس کی منزلیں بدلتی جاتی ہے. کبھی یہ عالم الستوں سے منتقل ہو کر باپ کی پشت میں، باپ کی پشت سے ماں کے رحم میں، پھر ماں کے رحم سے ایک دوسرے عالم میں وہ وجود پذیر ہوتا ہے، یعنی اس عالم میں رنگ و بو میں جس کو ہم دنیا کہتے ہیں. یہاں سے پھر وہ منتقل ہو کر جائے گا عالم برزخ میں، جو اس دنیا کے عالم سے کئی گنا بڑا عالم ہے. اس سے پھر منتقل ہو کر جائے گا عالم محشر میں، پھر وہ منتقل ہو کر جائے گا عالم آخرت میں، جہاں جنت یا آخرت کی صورت میں اس کو اپنی زندگی کے نتائج اس کو عطا کیے جائیں گے. یہ انسان کی زندگی یہ پہلے دن سے حرکت میں ہے، اور ہر حرکت کرنے والا اپنی اس حرکت کے پیچھے، ہر اپنی مومنٹ کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصود رکھتا ہے، اور اس مقصود کو حاصل کرنے کے لیے موقع بموقع وہ اپنی حرکت کو تیز کرتا ہے، اپنی حرکت میں سکون پیدا کرتا ہے. جیسا تقاضا ہوتا ہے ویسے اس کی حرکت چلتی رہتی ہے، لیکن یہ کہ وہ اپنی اس حرکت کے پیچھے اپنا ضرور کوئی مقصود رکھتا ہے. ماں کے پیٹ سے اللہ نے انسان کو پیدا فرمایا، تب سے اس کی حرکت کائنات کا ہر ذرہ دیکھ رہا ہے.
ماں کی رحم دان میں، باپ کے پشت میں تھا، اس وقت بھی اس کی حرکت تھی، لیکن وہ حرکت دنیا والوں سے پوشیدہ تھی، کائنات سے پوشیدہ تھی، لیکن جب یہ اس عالم رنگ و بو میں آ گیا اور اس دنیا میں اس نے اپنا وجود تسلیم کروا لیا، جس کے پیدا ہونے پر ماں باپ نے خوشیاں منائی، خود روتے ہوئے آیا، دوسروں کی خوشیوں کا سبب بن کر آیا، تب سے اس کی ہر حرکت پر اللہ کا ایک گواہ مقرر ہے۔ الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون۔ انسان کے خود اعضاء اس کی ہر حرکت پر گواہ بنتے ہیں، کائنات کا ہر ذرہ اس کی ہر حرکت پر گواہ بنتے ہیں، کعبۃ اللہ جانے والا یہ طواف کرتا ہے، حجر اسود اس پر گواہ بنتا جا رہا ہے، یہ اس کی حرکت۔ اور اس کے بعد وہ جاتا ہے عالم برزخ میں۔ عالم برزخ یہ قبر کا نام نہیں ہے، قبر یہ عالم برزخ کی ایک علامت ہے۔ انسان کے مرنے کے بعد، مرنے کے ساتھ اسی لمحہ اس دنیا سے منتقل ہوتا ہے، عالم برزخ میں پہنچ جاتا ہے، دفن کرو نہ کرو عالم برزخ اس کا شروع ہو جاتا ہے، قبر میں رکھو نہ رکھو عالم برزخ اس کا شروع ہو جاتا ہے۔ قبر تو ایک علامت ہے اس عالم برزخ کی، اور یہ عالم برزخ دیر گز کا گھڑا نہیں ہے، یہ عالم برزخ یہ اتنا بڑا ہے کہ اس کا ایک سیرا دنیا سے لگا ہوا ہے تو دوسرا کنارہ اس کا آخرت میں پہنچتا ہے۔ اس لیے آپ نے سنا ہوگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد، اور ہم اس کے لیے دعائیں بھی کرتے ہیں، القبر روضۃ من ریاض الجنہ او حفرۃ من حفر النیران۔ قبر یا تو جنت کا ایک باغیچہ ہے یا جہنم کا ایک گھڑا ہے۔ اب جنت کا باغیچہ اتنی جگہ میں آ جائے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب کسی کی وفات ہوتی ہے، کسی مومن کی وفات ہوتی ہے، اس کو دفن کر دیا جاتا ہے، چونکہ عام طور پر یہی نظام ہوتا ہے، اس لیے آپ نے ارشاد فرمایا دفن کیا جاوے نہ کیا جاوے، عالم برزخ میں جب وہ پہنچ جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے جنت کی کھڑکی کھول دیتا ہے، اور وہاں کے عیش و آرام دیکھ کر وہ اللہ سے یہ دعا کرنے لگتا ہے کہ اللہم اقیم الساعہ، اللہم اقیم الساعہ، اللہ قیامت قائم کر دے تاکہ میں اپنی اس جنت میں پہنچ جاؤں، تاکہ میں اپنے نتائج کو اپنے ہاتھوں حاصل کرنا شروع کر دوں۔ یہ وہ عالم برزخ ہے جہاں بیٹھ کر وہ جنت کو دیکھ رہا ہے۔ اور اللہ نہ کرے کوئی دوسری صورت ہو اور نافرمان ہو، کافر ہو، اس کے سامنے جہنم کی کھڑکیاں کھول دی جاتی ہے، اور وہ اپنا انجام یہاں سے دیکھتا ہے، پاتا تو نہیں ہے لیکن دیکھ رہا ہے، تو وہ دعا کرتا ہے اللہم لا تقیم الساعہ، اللہ قیامت قائم نہ ہو، قیامت قائم نہ ہو، اس لیے کہ مجھے وہاں جانا ہے جس کو میں پسند نہیں کر رہا ہوں۔ یہ عالم برزخ ہے۔ اور آپ نے یہ حدیث بھی سنی ہوگی کہ اس کے سامنے جنت کو اس طرح کوشادہ کر کے کھول دیا جاتا ہے، اور قبر کو اتنی کوشادہ کر دی جاتی ہے کہ حد نظر مد بصر، جہاں تک اس کی نظر پہنچتی ہے وہاں تک اس کی یہ قبر کوشادہ کر دی جاتی ہے۔ کہاں تک آدمی کی نظر پہنچتی ہے؟ آدمی یہاں سے آسمان تک دیکھتا ہے، اس کی ایک نظر آسمان پر پہنچتی ہے، اس لیے اس کی قبر گویا آسمان اور زمین کے درمیان کی جتنی وسعت ہیں اتنی وسیع اس کی قبر کو کر دیا جاتا ہے۔ یہ عالم بدلتے جاتے ہیں، عالم الستو سے یہ اسلاب آبا، ارحام امہات، باپ کی پشت ماں کے رحم میں پہنچا، وہاں سے عالم دنیا میں، یہاں سے عالم برزخ میں، وہاں سے پھر عالم محشر میں، وہاں سے پھر عالم آخرت میں۔ جنت کی صورت یا اللہ ہم سب کو یہ سعادت نصیب فرمائے، جہنم کی صورت اللہ ہماری حفاظت فرمائے، یہاں پہنچ کر وہ زندگی ملنے والی ہے
کہ جس کے سامنے دنیا کی زندگی ایسی ہے جیسے سمندر کے مقابلے میں ایک قطرہ، ایک قطرہ یہ دنیا کی زندگی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر بیان فرمایا، یہ آپ کا معجزہ ہے، آپ نے بہت لمبا بیان فرمایا، بہت لمبا بیان فرمایا، فجر سے لے کر ظہر تک، ظہر کی نماز کے بعد سے عصر تک، عصر کے بعد پھر آپ کا یہ سلسلہ شروع ہوا، غروب آفتاب کے قریب کا تھوڑا سا وقت بچا ہوا تھا۔ آپ نے صحابہ کرام سے پوچھا کہ جانتے ہو دنیا آخرت کے مقابلے میں کیا حیثیت رکھتی ہے، دنیا کا زمان آخرت کے زمان کے مقابلے میں کیا حیثیت رکھتا ہے؟ صحابہ کرام نے عرض کیا، عام طور پر صحابہ کرام جواب نہیں دیا کرتے تھے، جواب دے دے تو وہاں آپ کی جانب سے مہر لگ جاویں، وہی جواب ہو جاتا تھا، اور جواب نہ دینے کی دو وجہ، آپ کوئی نئی بات ارشاد فرمائیں یا ہے کہ آپ پر اس سلسلے میں کوئی وحی نازل ہو، ہم اپنی بات کہہ دیں اس پر سکہ لگ جاویں، یہ بہت مختصر سا علم ہے، آپ وحی کی روشنی میں ارشاد فرمائیں، بہت بڑے علم کی بنیاد پر آپ یہ ارشاد فرمائیں گے۔ اس لیے صحابہ نے عرض کیا، اللہ ورسولہ عالم، ہم نہیں جانتے، اللہ جانتا ہے، اور اللہ کی جانب سے وحی کے روشنی میں اللہ کا نبی جانتا ہے، ہم نہیں جانتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا، مد دنیا فی الآخرہ، دنیا آخرت کے مقابلے میں اتنی ہی ہے جتنا کہ گزرے ہوئے دن کے مقابلے میں دن کا جو حصہ بچا ہوا ہے، پورا دن گزر گیا اور کتنا وقت بچا ہے، آخری وقت مکروہ جو ہم کہتے ہیں، یہ اتنا وقت دنیا کا ہے، اور اس کے مقابلے میں آخرت کا زمان یہ پورے دن کے برابر۔ یہ بھی تو صرف سمجھانے کے لیے ہیں، ورنہ لامحدود کو محدود کے مقابلے میں کوئی بیان نہیں کر سکتا ہے۔ آخرت کی زندگی لامحدود ہے، لامحدود۔ امام غزالی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ ازلی تو نہیں ہے، لیکن جب وجود میں آ چکا تو وہ ابدی ہے، یعنی ہمیشہ سے نہیں ہے لیکن ہمیشہ رہنے والا ہے، یا تو جنت کی نعمتوں میں پل کر ہمیشہ رہے گا، یا کہ نعوذ باللہ وہ دوسرے نظام میں ایسا پھنسا دیا جائے گا کہ وَيَعْتِيهِ الْمَوْتُ مِنْ كُلِّ مَكَانِ وَمَا هُوَ بِمَيِّدٍ، ہر عذاب کو دیکھ کر یہ سمجھے گا کہ موت آ رہی ہے، لیکن اس کو موت آنے والی نہیں ہے۔ عالم برزخ سے جب تمام انسانوں کو نکال کر عالم محشر میں پہنچا دیا جائے گا، حضرت یحییٰ علیہ السلام کے ہاتھوں یہ موت کو جو ہے سبا کروا دیا جائے گا، ایک مینڈے کی صورت میں موت کو لایا جائے گا، مینڈے کی صورت میں، مینڈا یہ موت ہے۔ علماء نے ذکر کیا ہے، اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ مینڈا اس کے سامنے ہے اور مینڈے نے اس کو جو ہے مارا ہے، تو اپنے موت کی تیاری کر لے۔ یہ عالم امثال میں یہ موت کی صورت ہے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے نام میں حیات کا مادہ ہے، حیات کو موت پر غالب کرنے کے لیے اللہ یہ صورت اختیار کرے گا، حضرت یحییٰ علیہ السلام کے ہاتھوں موت کو دمبے کی صورت میں لا کر ذبح کروا دیا جائے گا، اور جنت والوں کو اعلان کر کے کہا جائے گا، یا اہل الجنہ ان الموت قد مات فلا موت لکم ابدا، موت کی موت آ چکی، اب تمہیں موت آنے والی نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر موت ہوتی تو یہ اتنے خوش ہوتے کہ مارے خوشی کے مر جاتے، لیکن چونکہ موت ہی نہیں اب، اور جہنمیوں سے کہا جائے گا یا اہل الجنہ ان الموت قد مات فلا موت لکم ابدا، یا اہل النار، اے جہنم والو، موت کی موت آ چکی ہے، اب تمہیں موت آنے والی نہیں ہے، اور وہ موت کی تمنا کریں گے جہنم میں، لا تدعو صبورا واحدا ودعو صبورا کثیرا، لا تدعو صبورا واحدا، صبور کے معنی ہلاکت، ایک ہلاکت کو جو ہے نہ پکارو، کئی ہلاکتوں کو پکار لو، لیکن تمہیں موت آنے والی نہیں، ہمیشہ کے لیے ہے۔ یہ دنیا کی زندگی انسان کی سب سے بڑی حرکت، تمام حرکتوں کا مجموعہ، جب کوئی آدمی ادنا سی حرکت کرتا ہے اس کے پیچھے ایک مقصود ہوا کرتا ہے، تو سوال یہ ہے کہ تمام حرکتوں کا جو مجموعہ ہے جس کو انسان کی حیات کہا جاتا ہے، اس حیات کے پیچھے کوئی مقصود تو ہے،
اس کا کوئی مقصود تو ہے، اللہ نے ہمیں کیوں پیدا کیا، اللہ نے ساری کائنات کو پیدا کیا، اس کا مقصود یہ بیان فرمایا کہ ان الدنیا خلقت لکم، دنیا کی ہر چیز تمہارے فائدے کے لیے، هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، زمین کے اوپر نہیں زمین کے نیچے کے خزانے یہ بھی تمہارے لیے ہیں، لیکن تم کس کے لیے ہو؟ وانکم خلقتم للآخرہ، تمہیں آخرت کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ اب آخرت کیسے پائیں گے؟ اللہ کی نافرمانی کر کے تو آخرت کو نہیں پا سکتے ہیں، آخرت اللہ کی اطاعت و فرما برداری کی بنیاد پر حاصل کی جا سکتی ہے۔ اس کو اس آیت مبارکہ میں ذکر کیا، وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم، سیدھا راستہ اختیار کرنا ہے تو ان چیزوں کو اختیار کرنا ہوگا۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، انسان اور جنات اللہ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیے۔ وما امروا الا ليعبدوا الله، تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کو اللہ نے اس کا حکم دیا کہ وہ اللہ کی عبادت کرے، دین کو خالص اس کے لیے کرتے ہوئے پورے اخلاص کے ساتھ۔ دین وہی ہے جو اس میں اخلاص ہو، اخلاص کے بغیر کوئی دین ہے ہی نہیں۔ اخلص دینک یکفیک العمل القلیل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا تھا، اے معاذ اپنے دین میں اخلاص پیدا کر۔ دین کیا ہے؟ دین عقائد اور اعمال کا مجموعہ، اس کو دین کہا جاتا ہے۔ اپنے عقائد اور اعمال میں اخلاص پیدا کرو، تھوڑا سا عمل تھوڑا سا عمل یہ تمہاری نجات کے لیے کافی ہو جائے گا۔ مخلصین لہ الدین، حنفاء تمام سے کٹ جاؤ، صرف ایک کی جانب رخ کرو، تمام باطل چیزوں سے اپنے آپ کو ہٹا دو، ایک حق کی طرف، ایک حق والے کی طرف اپنا رخ کرو، حنفاء۔ اور اس کا طریقہ یہ ہے، ویقیم الصلاۃ ویؤتوا الزکاۃ وذلک دین القیمہ، نماز کی پابندی، زکوٰۃ کی ادائیگی، دو موٹی موٹی عبادتیں بیان کر دی، مالی عبادات میں زکوٰۃ کو ذکر کیا، بدنی عبادات میں نماز کو ذکر کیا، اور مراد یہ ہے کہ تمام بدنی عبادات کا اہتمام کریں، ادا کریں نہیں، ایک مرتبہ ادا کیا ادا ہو چکا، اہتمام پہلے لمحے سے لے کر آخری لمحے تک، بلوغ کے بعد کے پہلے لمحے سے لے کر موت کے آخری لمحے تک، صورتیں بدل جائے گی، جس قدر طاقت و قوت ہے اس کے مطابق مکلف ہیں، کھڑے ہو کر نماز پڑھو، نہیں کر کھڑے ہو سکتے ہو بیٹھ کر نماز پڑھو، رکو اور سجدے کے ساتھ نماز پڑھو، رکو سجدہ نہیں کر سکتے ہو اشارے سے، حیات بدل جائے گی لیکن نماز کی چھٹی نہیں ہوگی۔ روزے کی حالت میں، سفر میں تمہیں رخصت ہے بعد میں رکھ لینا، بیماری میں تمہیں اجازت ہے بعد میں قضا کر لینا، لیکن چھوڑ دینا اس کی گنجائش نہیں ہوگی۔ بدنی عبادتیں تمام اور مالی عبادتیں تمام، یہ انسان کی زندگی کا مقصود ہے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے انسان اور جنات کو صرف اللہ کی عبادت کے، اللہ فرماتے ہیں میری عبادت کے لیے پیدا کیا۔ عبادت کس کو کہتے ہیں؟ عبادت کے معنی ہے اللہ کی اطاعت و فرما برداری کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آئینے میں اللہ کی اطاعت و فرما برداری کرنا ہے، لیکن اس کے لیے سیرت رسول کا آئینہ اپنے سامنے رکھو، لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر اللہ کی اطاعت و فرما برداری کرنا ہے، لیکن محمد رسول اللہ کی بنیاد پر سیرت طیبہ کو اپنا نمونہ بنانا ہے۔ عبادت عبدیت اور عبودیت کے مجموعے کو عبادت کہا جاتا ہے، عبدیت اور عبودیت۔ عبادت میں بھی عین با اور دال ہے، عبدیت میں بھی عین با اور دال ہے، عبودیت میں بھی تھوڑے سے حرف کم و بیش ہیں، کمی زیادتی ہے، لیکن مادہ تینوں میں ایک ہیں۔ لیکن عربی زبان کی خصوصیت ہے کہ حروف بھر جاویں، حروف کی کمی بیشی کی وجہ سے معانی میں جو ہے وہ بدلاؤ ہو جاتا ہے، معانی میں تغیر ہو جاتا ہے، اصل معنی باقی رہتا ہے لیکن صورت بدل جاتی ہے۔ عبدیت یہ کس کو کہا جاتا ہے؟ الفعل بما يرضى به الله، الفعل بما يرضى به الله، یہ عبدیت ہے،
بندہ وہ کام کرے جس سے اللہ راضی ہو جائے، یہ عبدیت ہے. الفعل بما یرضى به اللہ، ایسا فعل انجام دینا، ایسا کام کرنا جس سے اللہ راضی ہو جائے. میں آپ سے پوچھتا ہوں، آفتاب کے طلوع کے وقت اگر کوئی آدمی نماز پڑھے گا، عید کے دن کوئی آدمی روزہ رکھے گا، کیا یہ اللہ کو راضی کر سکتا ہے؟ آفتاب طلوع ہو رہا ہو اور یہ نماز پڑھ رہا ہو، اس کی نماز صورت نماز ہے، یہ اللہ کو راضی کرنے والی نہیں ہے، یہ اللہ کو ناراض کرنے والا فعل ہے. عید کے دن اگر کوئی روزہ رکھے، یہ صورتاً روزہ ہے، یہ حقیقت روزہ نہیں ہے، یہ صورت ہے، یہ عبادت نہیں ہے، اس سے اللہ کا قرب نہیں ہو سکتا. روزے دار اللہ کا قرب پاتا ہے. کتنا قرب؟ الصوم لی وانا اجزی به والخلوف فم الصائم اطيب عند الله من ريح المسك. روزے دار کے منہ کی بدبو یہ اللہ کے یہاں پر مشک عنبر سے زیادہ خوشبودار ہے، اور روزہ خالص اللہ کے لیے. علماء نے ذکر کیا ہے، ہر نیک عمل کا اللہ کے یہاں پر اجر و ثواب کا قانون یہ ہے کہ من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، ہر نیکی پر کم سے کم 10 گنا اجر و ثواب ملے گا. لیکن مالی عبادات میں اللہ نے یہ دستور، یہ قانون بدل دیا کہ مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ 100 حبہ. اللہ کے راستے میں ایک دانہ خرچ کرنا 700 گنا اجر و ثواب کا سبب رکھتا ہے، 700 گنا اجر و ثواب کا مقام رکھتا ہے. ایک پیسہ خرچ کرنا 700 گنا اجر و ثواب کا مقام رکھتا ہے، یہ مالی عبادات کے باب میں. اور شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی علیہ رحمہ نے ذکر کیا ہے، واللہ یضاعف لمن یشاء، پر کہ اللہ نے اعمال کے لکھنے والے فرشتوں میں یہ ادراک اور یہ خاص شان رکھی ہے کہ عمل کو بھی وہ لکھتے ہیں، اور عمل میں کس درجہ اخلاص ہے وہ اخلاص بھی وہ اسکین کر لیتے ہیں، اس کی بنیاد پر کس درجہ اس میں اضافہ کرنا ہے وہ خود اس کا اجر و ثواب لکھ دیتے ہیں. لیکن روزہ ایسی عبادت ہے کہ نہ روزے کا وہ اسکین کر سکتے ہیں، اور نہ روزے کی کیفیت کا جو ہے ان کی یہاں اسکین مشین ہے. روزے کا اجر و ثواب کیا ہے؟ اللہ نے فرشتوں کو بھی جو ہے اس کا احساس نہیں دیا، اس کا ادراک فرشتے نہیں کر سکتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں وانا اجزی بھی، میں اس کا بدلہ دوں گا، اسے کہ اس روزے کی کیفیت کیا ہے وہ میں ہی جان سکتا ہوں. روزہ ترک کا نام ہے، عمل کرو تو دنیا دیکھے گی، چھوڑ دو تو کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. روزے میں چھوڑنا ہے، تیاگ کرنا ہے، اس کو اللہ ہی جانتا ہے. اس لیے اس کا اجر و ثواب اللہ فرماتا ہے میں دوں گا. کتنا دوں گا؟ میں اپنی شان کے مطابق دوں گا، لیکن یہی روزہ عید کے دن ہو تو یہ اللہ کی قرب کا سبب بنے گا، یہ اللہ سے بعد کا سبب بنے گا. ظاہری بات ہے عبدیت نام ہے الفعل بما یرضى به اللہ، ایسا فعل انجام دینا جس سے اللہ راضی ہو جاوے. ٹھیک ہے، ادھر سے تو اب ایسا فعل کہ اللہ راضی ہو گیا. اور عبودیت الرضا بما فعل اللہ، اللہ نے جو انجام دیا اس پر راضی ہو جاؤ، اللہ نے جو تقدیر لکھ دی اس پر راضی ہو جاؤ، اللہ نے جو فیصلے کیے اس پر راضی ہو جاؤ. اپنے عزیز کو لے لیا راضی ہو جاؤ، اپنا مال لوٹ گیا راضی ہو جاؤ، اپنے آپ تکلیف میں مبتلا ہے راضی ہو جاؤ. ادھر سے راضی، ادھر سے راضی، موت آ گئی، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی. عبادی، عبدیت، عبودیت، عبادت، عبادی. اور یہ جو شان اپنے اندر پیدا کرے گا عبدیت کی، عبودیت کی، موت کے وقت اللہ تعالیٰ اس اپنے خاص بندوں میں شامل کرے گا، اس کو خوشخبری سنائے گا موت کے ساتھ ہی کہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. یہ ہماری زندگیوں کا مقصود ہے، زندگی کی ہر حرکت کا مقصود یہ ہے، زندگی کی ہر حرکت کا. ہمارا کھانا اللہ کے لیے، ہمارا پینا اللہ کے لیے، ہمارا چلنا اللہ کے لیے، ہمارا اٹھنا بیٹھنا اللہ کے لیے، ہماری دوستی اللہ کے لیے، ہمارا دینا اللہ کے لیے، ہمارا کسی کو محروم کرنا اللہ کے لیے، ہمارا نکاح اللہ کے لیے، خواہش پورا کرنا اللہ کے لیے. من آتا للہ ومنع للہ واحب للہ وابغض للہ وانکح للہ
اللہ فقد استکمل الایمان، ایمان کامل ہوگا جبکہ ہر کام اللہ کے لیے کیا جائیں، اور ایمان کامل پر جزائے کامل، جزا موفورہ، اور جزا موفورہ وہ جنت ہیں جہاں اللہ راضی ہوگا، اور اس رضا کے بعد کبھی ناراضگی کا اندیشہ نہیں ہوگا، وہ رضا مندی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ پوری جنت کو اس کے لیے حلال کر دے گا، اور اس کے مقابلے میں وہ دنیا کی ہر لمحے کو بلکہ دنیا کی پوری زندگی کو اپنی آنکھوں سے دیکھے گا کہ سوائے حقارت کے اس کو کچھ بھی نظر نہیں آئے گا۔ یہ زندگی کا مقصود ہے، مقصود سامنے رکھو، کامیابی ہے۔ مقصود اگر آدمی چوک جاویں تو پھر زیان، نقصان، بربادی، تباہی، اور ایسی تباہی بربادی کہ یہاں دنیا میں بیٹھ کر اس کا کوئی تصور نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ زندگی کے مقصود پر اللہ تعالیٰ ہر لمحہ ہمیں متنبہ فرمائے، اور اس مقصود کو ادا کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔